اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم پیارے دوستو اور بھائیوں کیسے ہیں آپ ٹھیک ہیں ایک چھوٹے سے مسئلے پہ آپ سے جو ہے وہ گفت و شنید کرنی تھی اگر آپ لوگوں کو برا نہ لگے تو مسئلہ یوں ہے کہ جناب آپ بھی اس معاشرے میں رہتے ہیں ہم بھی اسی معاشرے میں رہتے ہیں آپ نے بھی دیکھا ہوگا ہم نے بھی دیکھا ہوگا جب انسان اس دنیا میں آیا ہے تو اس کے ساتھ دو چیزوں کا جو ہے وہ واسطہ پڑتا رہتا ہے ڈیلی ایک خوشبو ای ایک ای بدبو تو بدبو ایسی چیز ہے کہ وہ انسان کو کسی بھی صورت میں برداشت نہیں ہوتی بدبو انسان کو برداشت نہیں ہوتی اور خوشبو ایک ایسی چیز ہے کہ وہ انسان کے لیے قابل برداشت بھی ہے اور بعض لوگوں کے لیے باعث مسرت بھی ہے بعض لوگ اس سے محضوظ بھی ہوتے ہیں اس سے ان کو فرحت بھی ملتی ہے اور اچھا بھی ہوتا ہے لیکن ان تمام چیزوں کے تناظر کو اگر دیکھا جائے ایک اور سینیریو میں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ خوشبو اور بدبو کے پیچھے بھی کچھ بہت سے حقائق چھپے ہوئے ہیں جو کہ ہمیں جاننا ضروری ہے <coughs> میرے پاس ان کے بارے میں کوئی ایسا کوئی علمی مواد تو نہیں ہے کہ میں کوئی خوشبو اور بدبو کے بارے میں بہت نالج رکھتا ہوں یا میں آپ کو کوئی گھاڑی انفارمیشن دینا چاہتا ہوں ایسا کچھ بھی نہیں ہے اور نہ کسی اپنی علمیت کو جھاڑنا چاہتا ہوں کیونکہ میں ایک سادہ سا آپ کی طرح عام فہم آپ کی طرح نہیں اس معاشرے کا سادہ سا عام فہم انسان ہوں تو دو چیزوں کو ہائی لائٹ کرنا چاہ رہا تھا اگر آپ لوگ کو سمجھ آ جائیں تو اللہ تعالیٰ کرے کہ دل میں اتر جائے میری بات پہلی چیز ہے بدبو تو بدبو سے متعلق یہ چیز ہے کہ ہمارا مذہب اسلام ہے اور اس کے علاوہ دیگر مذاہب میں بھی ایسا ہوگا اس کے بارے میں مجھے نالج نہیں ہے لیکن ہمارا مذہب اسلام جو ہے وہ اس بات کی تعلیم دیتا ہے کہ ہمیں ہمیشہ جو ہے صاف اور شفاف رہنا چاہیے اب اس کا طریقہ کیا ہے کہ ہمیں تقریباً ڈیلی نہانا چاہیے اور صفائی ستھرائی کا خیال رکھنا چاہیے اگر ہم کسی ایسی جگہ کام کرتے ہیں کہ جس سے ہمارے جسم میں بدبو آ جاتی ہے تو ہمیں گھر آ کر پھر نہانا چاہیے جیسا کہ بہت سے لوگ نماز میں آ جاتے ہیں کام کے کپڑوں میں اور ان سے مٹی کے تیل کی یا کوئی بہت ہی گندی بدبویں آ رہی ہوتی ہیں تو بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ کے دربار میں جو ہے آجزی ہے اور آپ جتنا منقصر المزاج ہو کے پیش ہوں گے وہ ٹھیک ہے لیکن منقصر المزاج ہونے کا لوگوں نے مفہوم نہیں سمجھا بعض روایتوں میں آتا ہے جس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ جب بندہ نماز کے اندر تلاوت کرتا ہے تو فرشتے اس کے ہونٹوں پہ اپنے ہونٹ رکھ دیتے ہیں تو اب آپ خود سوچئے کہ جس کے منہ سے اگر بدبو آ رہی ہوگی تو فرشتے اس کے ہونٹوں پہ کیا منھ رکھیں گے یا جس کے جسم سے بدبو آ رہی ہوگی تو ان تمام چیزوں کا خیال رکھیں کہ میرے کہنے کا جو مین مقصد ہائی لائٹ کرنے کا ہے وہ کسی کی طرف تنقیص یا تنقید نہیں ہے بلکہ آپ کی یہ اصلاح کرنا ہے کہ ہمیں بدبو اور خوشبو کی طرف بھی دیکھنا چاہیے اب آپ ظاہر بات ہے کہ اگر آپ کے کپڑے گندے ہیں اور آپ صاف نہیں کر سکتے تو آپ کے لیے بہتر یہی ہوگا آپ علماء کرام سے بھی پوچھ لیں کہ آپ تنہائی میں کسی ایسی جگہ نماز پڑھیں کہ کسی کو کراہیت نہ ہو کیونکہ ہمیں مسجد کے اندر بھی خوشگوار ماحول کو برقرار رکھنا ہے اور لوگوں کو عیزہ دینے سے بھی بچنا ہے عبادتوں کا مقصد جہاں اللہ تعالیٰ کی رضا ہے تو اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ہے کہ بندوں کو کوئی تکلیف بھی نہ پہنچے تو ان تمام چیزوں کا بھی خیال رکھیں اور صاف شفاف رہیں یا اگر بندوبست ہو سکتا ہے کوئی وقت کی ایسی سیٹنگ ہو تو صاف کپڑوں میں نماز پڑھیں تو بہرحال میرا مقصد نماز کی طرف نہیں ہے نماز اچھی چیز ہے ہمیں پانچ وقت پڑھنی چاہیے اور قیامت کے دن پہلا سوال جو ہے نماز کے بارے میں ہی ہوگا تو وہ بیسیکلی ہر مسلمان کو پتہ ہے اور امید ہے کہ ہر مسلمان اس پہ عمل کرتا ہوگا تو بہرحال میرا جو مجھے جو ہائی لائٹ کرنی ہے چیز وہ ہے خوشبو اور بدبو تو بدبو کے بارے میں آپ اس چیز کو دیکھ لیں اب اس کے علاوہ ایک دوسری چیزیں بعض بدبوئیں ایسی ہیں کہ اسے آپ بدبو کہیں یا خوشبو کہیں نہیں پتا جیسے پٹرول کی جو بو آتی ہے اب وہ بدبو ہے کہ خوشبو ہے اس کا کوئی تعین میری نظر میں نہیں ہے میں اپنے تناظر میں دیکھوں گا کیونکہ میں کسی علمی پیرائے میں یا کسی علمی گفتگو کے اندر نہیں ہوں میں صرف اپنے تناظر میں اس کو دیکھنا چاہتا ہوں تو اب پیٹرول کی خوشبو ہے وہ بات لوگوں کو بہت اچھی لگتی ہے اور بعض لوگوں کو بہت بری لگتی ہے تو وہ ایک الگ چیپٹر ہے اچھا اس کے علاوہ ایک اور چیز دیکھی گئی ہے کہ جیسا میں ہوں میرا دماغ بہت نازک ہے تو اگر کوئی شخص بہت ہی سخت قسم کی عطر لگائے یا بعض اتنے بہت ہی ایسی ہوتی ہیں عطر تو بری چیز نہیں ہے لیکن عطر بنانے والے لوگوں نے کوئی ایسی گھٹیا کوالٹی کی بنائی ہوتی ہے کہ دوسرے لوگوں کو بہت اس سے تکلیف ہوتی ہے تو پلیز خدارا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے ہمیشہ معطر رہنا اور اس کائنات کو سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے پسینے کی خوشبو سے بھی معطر کیا ہے بلا شبہ اور بلا مثال و بلا تشبیح لیکن آپ کو یہ دیکھنا ہے کہ آپ جو اتر یا پرفیوم یوز کر رہے ہیں اس کے اندر کسی کو کچھ کراہیت تو نہیں کہ آپ نے اپنے کپڑوں پہ خوشبو لگا دی اور آپ گئے مسجد کے اندر ایک بندہ ہے جو آپ کے آنے کی وجہ سے سر درد کا شکار ہو گیا بھیا یہ مسئلہ بھی دیکھیے گا ٹھیک ہے آپ نے جانے انجانے میں کر لیا تو اس کے بارے میں بھی کیا کہہ سکتا ہوں لیکن آپ کو ان چیزوں کا شعور ہونا چاہیے کہ آپ کس قسم کی اتر یا پرفیوم یوز کر رہے ہیں ہر آدمی کے اپنے مسائل ہیں لیکن علماء کرام نے اب جو الکوہل والی پرفیوم ہے اس کو بھی جائز قرار دے دیا لیکن ہم اس کے مسئلے پہ بحث نہیں کریں گے کہ لگانی چاہیے یا نہیں لگانی چاہیے کیونکہ وہ ہمارا ٹاپک نہیں ہے تو لیکن جو بھی آپ پرفیوم جس کو آپ جائز سمجھتے لگاتے ہیں تو خدا را خدا اپنے ایک دو روپیوں کو مت دیکھیے اور یہ دیکھیے کہ آپ کی ذات کو بھی اس سے کوئی نقصان نہ پہنچے اور دوسروں کو بھی نہ پہنچے جیسے کہ ہم باڈی سپری خرید لیں سستا والا اور اپنے جسم پہ لگا لیں تو پتہ چلے کہ ہم نے بیماریوں کو خرید لیا ٹھیک ہے تو ہر چیز کو اس کے اینگل میں رکھ کے سوچیں ٹھیک ہے اس کا یہ مقصد نہیں ہے کہ انسان جو ہے وہ صرف سن لیا کہ لگانی ہے یا خوشبو لگانی ہے معطر رہنا ہے تو اب بس اترے لگا رہا ہے کان میں بھی لگائے ہوئے ہیں اور کپڑوں پہ بھی لگا رہا ہے جسم پہ بھی لگا رہا ہے تو باہر جا رہا ہے آ رہا ہے کام کر رہا ہے مسجد میں جا رہا ہے لوگوں کو تکلیفیں ہو رہی ہیں کوئی سردت کا شکار ہو رہا ہے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ذات ہے وہ ساری کائنات کے لیے رحمت بن کے آئی ہے اور آپ کی وہ وہ سنتیں جو قابل عمل ہیں اس سے کائنات کے اندر لوگوں کو یہ درس دینا ہے کہ وہ ایسے عملی نمونہ بن جائیں کہ اس کے بعد لوگ اس سے سیکھیں اور اس سے تربیت لیں تو جب آپ ایسی خوشبو لگائیں گے کہ جس سے لوگوں کو فائدہ ہو تو یقیناً بالیقین یقین لوگ اس کی طرف جائیں گے اور اچھی خوشبوئیں لگائیں گے میرا کراچی جانا ہوا تھا کچھ عرصے پہلے کیونکہ میں پردیس آیا ہوں پیسے کمانے کے لیے تو پردیسی لوگ ہیں ایک بندے نے کہا تھا کہ پتا جی کے پاس پیسے نہیں تھے تو اس لیے ہم پردیس آ گئے تو ہمارا بھی وہی مسئلہ تھا پتا جی کے پاس ماشاءاللہ پیسے اتنے نہیں تھے زیادہ دولت ماشاء اللہ جی الحمدللہ حلال روزی کماتے تھے اور بہت اچھا میں پالا الحمدللہ ان کی بہت نوازش شکریہ اللہ تعالیٰ ان کی بخشش فرمائے ان کے برزخ کے معاملات میں آسانیاں فرمائے اور ان کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرمائے لیکن جب ہمارا پردیس آنا ہوا تو اس کے بعد کراچی جانا ہوا ایک مرتبہ تو کراچی جانے کے بعد میری ایک مفتی صاحب سے ملاقات ہوئی ملاقاتیں تو بہت لوگوں سے ہوتی ہیں تو ایک مفتی صاحب سے ملاقات ہوئی تو ان مفتی صاحب کو جب میں گلے لگایا تو مجھے اس سے جو خوشبو آئی آپ یقین نہیں جانیں گے جتنا وہ شخص اپنے علم کے اندر معطر تھا اتنا ہی اس کے جسم سے خوشبویں آ رہی تھی اور وہ کون سی اس نے پرفیوم لگائی تھی کہ میں کہتا ہوں کہ وہ اگر آپ کو کوئی ایک کروڑ میں بھی لے اور اگر آپ صاحب حیثیت ہو تو, تو خرید لیں اتنی زبردست خوشبو آ رہی تھی ان سے تو یہ ہوتی ہے چیز کہ وہ خوشبو آج تک میرے ذہن میں رچی بسی ہوئی ہے تو یہ چیز ہے آپ ایسی خوشبویں لگائیں ضروری نہیں ہے بہت کوسٹلی ہوں بہت ہی چیپ ہوں بس میانہ روی رکھیں اور یا پھر ایسی خوشبویں لگا لیں کہ کم از کم آپ کے جسم سے بدبو نہ آئے اور دوسروں کو بھی زیادہ خوشبو نہ پہنچے یا ایسی والی لگا لیں کہ جو زیادہ پھیلتی نہیں ہے تو اس بات کا خیال رکھیے گا خوشبوؤں کی طرف اور اب بدبوؤں کی طرف ایک اور چیز پلیز بعض لوگوں کے منہوں سے بدبو آتی ہے بعض لوگوں کے بالوں سے آتی ہے بعض لوگوں کے جسموں سے آتی ہے بعض لوگ پرانے رومال رکھتے ہیں پرانی چادریں رکھتے ہیں سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے چادر کو رکھنا بلا مثال بلا تشبیح بہت اچھی چیز ہے اللہ تبارک و تعالی نے جن کو سعادت دی ہے اور جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی نیت سے رکھتے ہیں بہت ہی قابل احترام اور قابل رشک لوگ ہیں کیونکہ اس پور فتن دور میں جو سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل پیرا ہے وہ شخص قابل داد ہے اور اس کی جو ہے پذیرائی ہونی چاہیے نہ کہ اس کے خلاف کچھ پروپیگنڈا ہو یا کچھ تنقید کی جائے لیکن یہ بات بھی ذہن نشی رکھی جائے جو لوگ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرتے ہیں کہ وہ لوگ کس طریقے سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو عمل کر رہے ہیں کیا ان کے کی جسموں سے بدبو تو نہیں آ رہی چادریں استعمال کرتے ہیں رومال استعمال کرتے ہیں تو وہ خوشبو والے ہوں معطر ہوں صاف ہوں پاک ہوں اور کسی کو کراہیت نہ ہو تو دیکھ لیں پلیز اگر آپ کے معاشرے میں بعض لوگ ایسے بھی دیکھیں گے ان سے کہا جاتا ہے بھائی آپ نہاتے کیوں نہیں ہو تو وہ لوگ کچھ خاطر خواہ جواب نہیں دیتے تو پلیز ان باتوں کو سنا کریں سوچا کریں گھر میں جا کے نہائیں اچھے والے صابن یوز کریں اچھے والے شیمپو یوز کریں میرا مطلب ہے کہ کوسٹلی برینڈڈ نہیں لیکن آج کل ماحول میں سستے سستی چیزیں بھی مل جاتی ہیں تو بہت سے طریقے ہیں ڈاکٹروں سے رجوع کریں اگر جسم سے بدبو آتی ہے اپنے آپ کو با بنائیے انشاءاللہ جیسا کہ کسی شعر نے کہا تھا سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بڑی پیاری بات یاد آ گئی تو آپ کو بھی کہہ دیتا ہوں ارسا ہوا ان گلیوں سے وہ گزرے تھے اب تک بھی خوشبو ہے گلیوں میں پسینے کی ارسا ہوا طیبہ کی گلیوں سے وہ گزرے تھے اس وقت بھی گلیوں میں ہے خوشبو پسینے کی تو سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی تو کیا بات ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تو ذات سراپا رحمت ہے اور آپ کی بات تو کیا کی جائے مقصد یہ آپ تو زندگی کے ہر شعبے میں ہر شخص کی ہر اینگل میں ہر طریقے سے ہر زاویے سے رہنمائی کرتے ہیں سرکار صلی اللہ علیہ وسلم ایک بادشاہ وقت کی بھی رہنمائی کرتے ہیں اور ایک چھوٹا سا غریب مزدور ہے اس کی بھی رہنمائی کرتے ہیں تو سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات تو ہمارے پاس ایک عملی نمونہ موجود ہے جو کہ قرآن مجید کی ایک بہت ہی زبردست قسم کی تبصیر ہے عملی اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا میں بھیجا رحمت بنا کر تو سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کی تعلیمات کی سٹڈی کریں آپ کی احادیث پہ غور کریں پھر دیکھیے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کہ آپ کو پتہ چلے گا کہ بعض ایسے کام جو کہ ہم نیکی کر کے سمجھتے ہیں لیکن ہمارے اندر وہ کچھ ہماری عملی کوتاہیاں ہیں آخر میں جاتے جاتے ایک چھوٹی سی بات کہہ دیتا ہوں شاید آپ کو پسند آ جائے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے سنا ہوگا کہ سر میں تیل لگایا کرتے تھے اور امامہ شریف بھی پہنتے تھے تو تھوڑی دیر کے لیے کوئی ایک عام عقل والا بندہ سنے گا تو کہے گا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تیل بھی لگاتے تھے تو امامہ بھی تو اس امامے کا کیا حال ہو جاتا ہوگا تیل سے ایک بات ہے ایک چھوٹی سی بات ہے یعنی کہ جو کہ ایک سمجھ آ رہی ہے عقل کو تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم بہت ہی نفیس التبا اور نفاست پسند تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے سر مبارک پر ایک سربند استعمال کرتے تھے جو کہ امامہ اور سر کے بالوں کے بیچ میں ہوتا تھا تاکہ امامہ کو تیل نہ لگے سر کا کیونکہ امامہ چونکہ بہت بڑا ہوتا ہے تو اس کو دھونے میں خرچہ بھی زیادہ آئے گا اور تھوڑی انسان میں مشقت بھی ہوگی تو سرکار صلی اللہ علیہ وسلم دنیا کے لیے رحمت بن کر آئے ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں تیل لگانے کی ترغیب بھی دیتے ہیں تاکہ ہمارے سر میں خشکی نہ ہو ہمارے جو ہے عقل بھی تیز رہے ہماری نظریں بھی تیز رہے ہمارا جسم خارشیں بھی بچا رہے وہ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہمیں صرف فائدہ پہنچانے کے لیے آئی ہیں دنیا میں تو لیکن وہ ساتھ میں یہ بھی بتا رہی کہ اگر آپ میری سنت پر عمل کرتے ہوئے جو کوئی میں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت کو دنیا میں زندہ کیا اگر آپ بھی کرنا چاہتے ہیں تو آپ اپنے سر پہ سربند باندھ لیں تو یہ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی اتنی پیاری سنت ہے جو کہ اہل علم جانتے ہیں اور بہت سے لوگوں کو میں نے دیکھا بھی ہے ماشاءاللہ جو اچھے اچھے ماحولوں میں بیٹھتے ہیں تو وہ لوگ یہ چیزوں پہ عمل کرتے ہیں تو المختصر یہ کہ پلیز خدا خوشبویں لگاتے ہیں تو اس کا خیال کریں کہ آپ کسی کو معاشرے میں تکلیف تو نہیں دے رہے اور اسی طریقے سے اگر آپ بدبوؤں کے بارے میں بھی کچھ ایسا کچھ ہے شک و شبہ ہے آپ کے کپڑوں سے آپ کے جسم سے آپ کے منہ سے آپ کے بالوں سے یا کسی آپ کے تیل لگانے سے تو خدا اس کو ایک مرتبہ پھر ری تھنکنگ کریں دوبارہ سوچئے اپنی اصلاح کریں میری بھی اصلاح کریں مجھے کوئی جاننے والا ہے تو میرے اندر کوئی ایسی کمزوری ہے تو میں کہتا ہوں موسٹ ویلکم آئیں مجھے بھی اصلاح کریں تاکہ ہم اس معاشرے کو حسین و جمیل اور بہت ہی ایک بہت ہی دلکش اور پرکیف اور بہت ہی بامعطر اور عطر سے یعنی کہ عطر کی خوشبو خوشبو سے اور پھولوں کی خوشبو سے مہکا ہوا بنائیں اس معاشرے میں ویسے ہی برائیاں بیماریاں بہت پھیل رہی ہیں تو آئیں مل کر کچھ ایسے کام کریں نفاست والے کہ یہ معاشرہ اچھا ہو جائے سلو عل الحبیب